وإذا تقدم الشفيع إلى القاضي فادعى الشراء وطلب الشفعة سأل القاضي المدعى عليه عنها فإن اعترف بملكه الذي يشفع به وإلا كلفه بإقامة البينة فإن عجز عن البينة استحلف المشتري بالله ما يعلم أنه مالك للذي ذكره مما يشفع به فإن كل عن اليمين أو قامت للشفيع بينة سأله القاضي هل ابتاع أم لا. بھئی شفے کے مسائل ہم نے پڑھنا شروع کیے تھے. شفا کس کو کہتے تھے؟ میں نے آپ کو بتلایا تھا بھئی کہ یہ زمین کی جائیداد کا مالک ہونا ہے مشتری پر جبرن اسی کے سمن کے مثل کے بدلے میں. سمجھ میں آیا بھائی؟ ایک آدمی کی مثلا زمین ہے, دوسرے آدمی کی زمین کے ساتھ ملی ہوئی ہے, اس نے اپنی زمین بیچی تو کسی شخص کو, تو جو پڑوسی ہے اس کو حق ہے کہ وہ مشتری کو اسی کے مثل سمن دے کر جبرن اس سے زمین کو لے لے بھائی. جبرن کیا کرے؟ زمین کو لے لے بھائی. تو شفا کا عربی زبان میں شفا کا معنی ہے ملانا, ملانا. تو دیکھو یہاں بھی کیا کرتا ہے, شفیع جبرن دوسرے کی زمین کو اپنی زمین کے ساتھ ملا لیتا ہے, یعنی اسے جبرن خرید کر اپنی زمین کے ساتھ ملا لیتا ہے. اور میں نے بتلایا تھا یہاں تین قسم کے آدمی ہیں جن کو شفے کا حق ہوتا ہے بھائی. پہلا خلید کہلائے گا, دوسرا شریک, تیسرا جار. خلید کس کو کہتے تھے؟ جو نفس مبیعہ میں شریک ہو, ایک زمین ہے میرے اور زید کے درمیان مشترکہ ہے تو ہم دونوں ایک دوسرے کے خلید ہوئے. اور دوسرا شریک تھا. شریک کس کو کہتے تھے؟ جو حق مبیعہ میں شریک ہو, یعنی راستہ دونوں کا ایک ہو مولانا. اور میں نے بتلایا تھا مثلا گلی بند ہے, آگے سے دونوں کے گھر آ رہی کی طرف آئی ہے گلی, لیکن آگے سے بند ہے. اگر گلی آگے سے بند نہیں پھر تو یہ عام راستہ ہے, یہ اب حق مبیع میں شرکت یا نہیں ہے. اس میں تو سارے لوگوں کا حق ہے بھائی, سب لوگ گزر سکتے ہیں وہاں سے بھائی, کوئی روک نہیں سکتا کسی کو. اور تیسرا تھا جار بھائی, کہ جس کی زمین کی حد دوسرے کی زمین کی حد کے ساتھ ملی ہوئی ہو بھائی. اور بتلایا تھا سب سے پہلے شفے کا حقدار کون ہے؟ خلیط ہے, خلیط فی نفس المبیع. اس کے بعد اگر وہ شفا نہ کرے چھوڑ دے پھر کسے شفے کا حق ہے؟ شریک فی حق المبیع کو بھائی. اگر وہ بھی شفے کو چھوڑ دے نہیں کرتا تو پھر کس کا حق ہے؟ جار کا, پڑوسی کا پھر حق ہے بھائی. اور میں نے بتلایا تھا یہاں تین طلب ضروری ہیں, تین قسم کی طلب. پہلی طلب کیا کہلاتی ہے؟ طلب مواسبت بھائی, کہ جس مجلس میں علم ہو اسی مجلس کے اندر فوراً کیا کہے کہ میں شفا طلب کرتا ہوں. سمجھ میں آیا؟ کوئی ایسے لفظ ذکر کر دے جس سے طلب شفا کا پتہ چلے بھائی. پھر یہ طلب مواسبت ہے. اس کے بعد پھر کیا ضروری ہے؟ طلب اشہاد ضروری ہے, کہ دو گواہ لے جائے. اور اگر زمین ابھی بائے کے قبضے میں ہے, بے تو کر چکا ہے لیکن ہے کس کے قبضے میں؟ بائے کے قبضے میں ہے, تو بائے پر دو گواہ پیش کر دے کہ اس نے زید کو زمین بیچی ہے اور میں نے اس کا شفیع ہوں اور میں نے اس کا شفا پہلے طلب کیا تھا اور اب بھی تمہیں گواہ بناتا ہوں اور اس کا شفا طلب کرتا ہوں بھائی. اور اگر بائے کیا کر چکا ہے؟ زمین مشتری کے حوالے کر چکا ہے بھائی, تو پھر بے کرتے مالک کون بن گیا تھا زمین کا؟ مشتری. صرف بائے کا قبضہ تھا, اور اب تو بائے کا قبضہ بھی نہیں ہے, مشتری کے حوالے وہ زمین کر چکا ہے, تو بائے اجنبی ہو چکا. اب بائے پر گواہ پیش کرنا اب نہیں درست بھائی, اب نہیں گواہ بائے پر پیش, بلکہ اب کس پر کر سکتا ہے؟ صرف مشتری یا اس زمین پر بھائی, تو ان پر بھی گواہ پیش کر سکتا ہے. یہ طلب تقریر تھی. کیا کہلاتی ہے طلب؟ طلب تقریر یا طلب اشہاد بھائی. اور تیسرا ہے طلب اخذ بھائی, کہ پھر قاضی کے پاس جائے گا بھائی اور اب طلب کرے گا کہ زمین میرے حوالے کی جائے بھائی.
تو یہ تین طلبیں ضروری ہیں بھائی جی. اور یاد رکھیے شوفے کا ثبوت بیع کے بعد ہوتا ہے، بیع سے پہلے شوفے کا ثبوت نہیں ہے، ثبوت نہیں ہے. اگر ایک شخص کا ارادہ ہے زمین بیچنے کا، اس کا پڑوسی کہتا ہے آپ بیچ دو بے شک زمین، میں شفا نہیں کروں گا، میں شفا چھوڑتا ہوں. بھائی اس نے تو پہلے کیا کہہ دیا میں شفا چھوڑتا ہوں، تو کیا شفا چھوڑنے کا کہہ دے گا تو شفا باطل ہوا اس کا؟ کہتے ہیں نہیں، ابھی تو شفا ثابت ہی نہیں ہوا، شفا تو ثابت ہی کب ہوگا؟ بیع کے بعد ثابت ہوگا. تو اس بیع کے بعد اب وہ کہتا ہے میں شفا چھوڑتا ہوں، تو اب حق شفا اس کا باطل ہو گیا. اور یہ بھی آپ نے پڑھا تھا کہ شفا صرف غیر منقولی جائیداد کے اندر جائز ہے، منقولی چیزوں کے اندر شفا نہیں ہو سکتا. اور نیز یہ بھی آپ نے پڑھا تھا کہ شفے کے اندر ضروری ہے کہ وہ جائیداد یا وہ زمین جو ہے کسی عوض کے بدلے ہو، اور وہ عوض کیا ہونا چاہیے؟ مال ہونا چاہیے. اس لیے کہ آپ نے پھر شفا کر کے اس زمین کو لینا ہے، تو مال ہوگا تو آپ کیا کر سکیں گے، زمین وہ دے کر، اس کا مثل دے کر اس زمین کو لے سکیں گے. آج ہم طلب اخذ کے بارے میں پڑھیں گے. تفصیل پہلے سمجھ لو بھائی. بھائی آپ قاضی ہیں، بھائی قاضی، آپ کے پاس ایک شفیع آیا اور اس نے آ کر کہا کہ قاضی صاحب یہ فلاں جگہ پر زید نے فلاں مکان بیچا ہے، اور زید نے فلاں مکان عمر کے ہاتھ بیچا ہے، اور اس کے ساتھ والا مکان میرا ہے، اور میں اس پر شفا کرتا ہوں، میں اس کا شفیع ہوں. بھائی میں نے طلب محاسبت بھی کی تھی اور طلب اشہاد یا طلب تقریر بھی میں کر چکا ہوں، اب میں طلب اخذ کے لیے آیا ہوں، وہ زمین میرے حوالے کر دی جائے. بھائی وہ زمین میرے حوالے کر دی جائے. تو آپ قاضی ہیں بھائی، آپ فوراً کیا کہیں گے کہ بھائی پہلے اس زمین کا حدود دربہ بیان کرو، کس زمین کی تم بات کر رہے ہو بھائی، کس زمین کا دعویٰ کر رہے ہو، کس کو تم لینا چاہتے ہو. تو یاد رکھو پہلے حدود دربہ پوچھا جائے گا. بھائی آپ قاضی ہیں، آپ کے پاس دن رات لوگ شفے کے مسائل لے کر آئیں گے، تو آپ پورے شہر کو تو آپ نہیں جانتے، نہ آپ نے سارے شہر کو دیکھا ہوا ایک ایک جگہ کو، تو اب ضروری ہے کہ کیا کریں، اس سے حدود اربا پوچھی جائیں بھائی، کہ کہاں کی زمین ہے، کس جگہ پر ہے بھائی، کون سا علاقہ ہے، کون سا محلہ ہے، اس زمین کے دائیں طرف کس کی زمین ہے، بائیں طرف کس کی زمین ہے، اگلی طرف کس کی زمین ہے وغیرہ، یہ ساری تفصیل پوچھیں گے تاکہ زمین متعین ہو جائے. بھائی متعین تو ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے بھائی، ورنہ تو مجھول کا دعویٰ لازم آئے گا، اور مجھول دعویٰ تو صحیح نہیں ہے بھائی. سورج سمجھ میں آ گئے؟ تو اب آپ نے اسے کیا کیا بھائی، حدود اربا پوچھی بھائی کہ کون سی جگہ پر ہے زمین، کس قسم کی ہے، زمین ہے، باغ ہے، کیا چیز ہے، اور اس کے دائیں طرف کس کی زمین ہے یا کیا چیز ہے، اس کے بائیں طرف کیا چیز ہے، کہ سامنے کی طرف کیا چیز ہے وغیرہ، یہ ساری تفصیل پوچھنی. اب زمین متعین ہو گئی. کیا ہو گئی؟ اب زمین متعین ہو گئی بھائی. تو شفیع بھائی آپ کے پاس آیا اور اس نے طلب اخذ کی، تو اب آپ کیا کریں گے، اس زمین کا محل وقوع سب سے پہلے پوچھیں گے تاکہ دعوی مجہول لازم نہ آئے. بھائی پہلے وہ زمین تو معلوم ہو جائے، بھائی زمین معلوم ہو جائے. حدود دربا پوچھ لیا، سارا تفصیل ساری معلوم ہو گئی، پتہ چل گیا کون سی زمین ہے جس کو یہ لینا چاہتا ہے بھائی شفے کے ذریعے. اس کے بعد اب پوچھا جائے گا
شفے کے سبب کے بارے میں، بھئی تم کیسے شفا کرتے ہو بھئی، پھر وہ بتلائے گا کہ میں کیا ہوں، پڑوسی ہوں، ساتھ والی زمین میری ہے، وہ سبب بیان کرے گا بھئی جی. تو وہ اس زمین کے بارے میں پوچھا جائے گا جس کی وجہ سے وہ شفا کر رہا ہے، مثلا وہ کہتا ہے میں کیا ہوں، پڑوسی ہوں بھئی. اب بھئی کیسے پڑوسی، کہتا ہے جی اس کے جو مثلا دائیں طرف والی زمین ہے وہ میری ہے، یا دائیں طرف والا جو گھر ہے وہ میرا ہے. تو بھئی اس کے لیے بھی اب ثبوت چاہیے یا نہیں ثبوت چاہیے، کہ پتہ نہیں اس کا گھر ہے بھی یا اس کا گھر نہیں ہے. تو چنانچہ پھر اس کے بعد بھئی جب اس نے کہا میرا ساتھ والا گھر ہے، تو اب قاضی اس مدعا علیہ سے پوچھے گا جس پر اس نے شفے کا دعویٰ کیا، اس کو قاضی کے پاس لے کر آیا ہے بھائی. قاضی اب اس کی طرح متوجہ ہو جائے گا اور پوچھے گا کہ بھائی یہ جو گھر ہے اس ساتھ والا، کیا یہ واقعی اسی کا ہے؟ اگر وہ کہہ دیتا ہے ہاں کہ وہ گھر واقعی اسی کا ہے، تو پھر بات آگے چلے گی بھائی. اگر وہ کہتا ہے کہ انکار کرتا ہے، اے وہ کہتا ہے مجھے علم ہی نہیں ہے، تو پھر قاضی اس شفیع کی طرف متوجہ ہوگا اور اسے کہے گا کہ بھئی گواہ لے کر آؤ، ثابت کرو گواہی کے ذریعے کہ وہ ساتھ والا گھر تمہارا ہے، ساتھ والا گھر تمہارا ہے. تو اگر وہ گواہی لے آتا ہے، گواہ لے آتا ہے، تو مسئلہ آگے چلے گا بھائی. اور اگر اس کے پاس گواہ نہیں ہے، تو پھر قاضی اس مدعا علیہ کی طرف متوجہ ہوگا جس کو یہ لے کر آیا ہے اور جس پر شفا کا دعویٰ کیا ہے. بھئی اس کے پاس تو گواہی نہیں ہے، تو دوسرے پر کیا آئے گی؟ اب قسم. اب اس سے قسم لی جائے گی، لیکن یہ قسم نہیں لی جائے گی کہ قسم اٹھاؤ یہ اس گھر کا مالک ہے یا گھر کا مالک نہیں ہے، بلکہ یہاں علم پر قسم لی جائے گی. تم قسم اٹھاؤ کہ تمہیں علم نہیں ہے کہ یہ ساتھ والا گھر اس کا ہے، علم پر قسم لی جائے گی. صورت سمجھ میں آگئی؟ کیونکہ وہ ملک تو گھر دوسرے کی ہے، تو وہ یقینی طور پر کوئی بات کر سکتا ہے؟ نہیں، وہ یقینی طور پر قسم اٹھا ہی نہیں سکتا کہ گھر یہ واقعی اس کا ہے یا نہیں. ہاں اپنے علم پہ قسم اٹھا سکتا ہے کہ میرے علم میں یہ بات ہے یا میرے علم میں یہ بات نہیں ہے بھائی. اچھا، اگر وہ انکار کر دیتا ہے قسم سے، تو اب بات آگے چلے گی بھائی. سب سے پہلے آیا بھائی، کیا کیا اس نے؟ شفے کا دعویٰ کیا. تو قاضی سب سے پہلے کیا کرے گا؟ حدود اربعہ پوچھے گا، مکان کہاں پر ہے، کس جگہ پر زمین ہے، کس محلے میں ہے، کس علاقے میں ہے، اس کے دائیں بائیں آگے پیچھے کس کی زمین ہے، ساری تفصیل، تاکہ متعین ہو جائے یہ والا ٹکڑا زمین کا ہے، اس کی یہ بات کر رہا ہے. اچھا، جب حدود اربعہ کا پتہ چل گیا، تو اس کے بعد ہم نے پوچھیں گے بھائی سبب کے بارے میں، تم کس طرح اس زمین پر شفا کر سکتے ہو، کیا وجہ ہے بھائی، کیسے تمہیں حق حاصل ہے شفے کا. تو وہ حق بتلائے گا کہ یہ ساتھ والی زمین مثلا میری ہے، میں اس کا پڑوسی ہوں. اب ساتھ والی زمین کہہ رہا ہے میری ہے، تو اس کے لیے بھی ثبوت چاہیے. چنانچہ سب سے پہلے قاضی کس کی طرح متوجہ ہو جائے گا؟ مدعا علیہ کی طرح متوجہ ہو جائے گا، اور اسے پوچھے گا کہ بھائی کیا یہ واقعی ساتھ والا گھر یہ شفیع کا گھر ہے، یہ اسی کی ملکیت میں ہے. اگر وہ اقرار کر لیتا ہے تو بات آگے چلے گی، اگر وہ اقرار نہیں کرتا تو پھر کیا کیا جائے گا؟ شفیع سے کیا طلب کی جائے گی؟ گواہی طلب کی جائے گی، بینہ قائم کرو کہ یہ ساتھ والا گھر تمہارا ہے، تم اس کے مالک ہو. اگر وہ بینہ قائم کر دیتا ہے پھر بات آگے چلے گی، اگر نہیں کر سکا، بینہ نہیں ہے اس کے پاس، تو پھر قاضی اب قسم لے گا. کس سے؟ مدعا علیہ سے. اور کس بات پر قسم لی جائے گی؟ اس کے علم پر قسم لی جائے گی کہ تم قسم اٹھاؤ کہ تمہیں علم نہیں ہے کہ یہ اس شخص کی زمین ہے، یہ اس کا مالک ہے. بس اگر وہ قسم سے انکار کر دیتا ہے پھر بات آگے چلے گی. مولانا معلوم ہوا، ثابت ہو گیا، اس نے قسم سے انکار کر دیا بھائی، قسم نہیں کھا رہا،
تو معلوم ہوا سات والا گھر کس کا ہے؟ شفیع کا. تو تین صورتیں ہیں بھائی. اگر مطالعے نے اقرار کر لیا کہ یہ سات والا گھر اسی کا ہے, پھر تو بینہ کی طرف جانے کی ضرورت ہی نہیں. اگر اقرار نہیں کرتا پھر بینہ کی طرف جائیں گے. اگر بینہ اس نے قائم کر دی پھر اسے اب مطالعے کو قسم دینے کی ضرورت بات آگے چل پڑے گی. لیکن اگر بینہ سے عاجز آیا تو پھر اب مطالعے سے کیا لی جائے گی؟ قسم لی جائے گی اور بات آگے چل پڑے گی بھائی. صورت سمجھ میں آئی؟ اس کے بعد اب قاضی ثبوت شفا کے بارے میں پوچھے گا بھائی. شفا کس کی وجہ سے آیا کرتا ہے؟ شفے کا سبب کیا ہوتی ہے؟ کیا ہے؟ بیع ہے. کیا ہے؟ چنانچہ اب اس مدعی سے پوچھے گا کہ کیا تم نے یہ زمین, اگر وہ بائے ہے تو پوچھے گا کیا تم نے یہ زمین بیچی ہے, یا اگر مشتری کو لے کر آیا ہے مشتری سے پوچھے گا کیا تم نے وہ زمین خریدی ہے. اگر وہ اقرار کر لیتا ہے تو قاضی اب اس کے حق میں فیصلہ کر دے گا شفے کا. کیا کر دے گا؟ اور اگر وہ انکار کرتا ہے میں نے بیچی نہیں زمین یا میں نے خریدی نہیں زمین, تو اب پھر دوسرے کو کہا جائے گا بینہ قائم کرو. کیا کرو؟ بینہ قائم کرو. یہ بینہ قائم کر دے گا تو پھر بھی ثابت ہو گیا کہ زمین بیچی گئی ہے, اور اب اس کے حق میں کیا کر دیا جائے گا؟ شفے کا فیصلہ کر دیا جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ سب سے پہلے آپ دوبارہ خلاصہ سن لو بھائی. کیا کریں گے سب سے پہلے؟ قاضی کس کے بارے میں پوچھے گا؟ حدود اربع کے بارے میں, تاکہ مجھول کا دعویٰ لازم نہ آئے. اس کے بعد اب سبب کے بارے میں پوچھنا ہے کہ بھائی یہ کیوں شفا کرتے ہو؟ وہ کیا کہتا ہے؟ مثلا سات والا گھر میرا ہے, تو اب اس کے لیے ثبوت چاہیے سات والا گھر اس کا ہے یا نہیں. تو سب سے پہلے کس سے پوچھے گا قاضی؟ مطالعے سے پوچھے گا ہاں بھائی یہ سات والا گھر اس کا ہے اس کا نہیں. اگر وہ اقرار کر دیتا ہے تو بات ثابت ہو گئی. لیکن اگر وہ اقرار نہیں کرتا پھر کیا کریں گے؟ شفیع یعنی مدعی سے کیا کریں گے؟ گواہ طلب کریں گے. اگر وہ گواہ قائم کر دیتا ہے بس ثابت ہو گیا آگے چلیں گے. لیکن اگر وہ گواہ بھی نہیں قائم کر سکا تو پھر کیا کریں گے؟ مدعا علیہ سے اس کے علم پر قسم لی جائے گی. وہ قسم سے انکار کر دیتا ہے تو پھر بات آگے چلے گی. اور انکار کر دیا یا اس نے بینہ قائم کر دی یا اس نے اقرار کر لیا تھا تو ثابت ہو گیا یہ سات والا گھر اس کا ہے. اب پوچھا جائے گا بیع کے بارے میں, کیونکہ بیع ہوئی ہوگی تو شفے کا بھی ثابت ہوگا اس کے لیے, ورنہ شفا تو ثابت ہی. تو اب بیع کے بارے میں پوچھے جائے گا مدعا علیہ سے کہ تو نے کیا زمین بیچی ہے وہ ولی, یا زمین خریدی ہے یا نہیں خریدی بھائی. اگر وہ اقرار کر لیتا ہے تو پھر تو بات واضح ہو گئی بھائی. مکان کا حدود دربہ بھی پتا چل گیا, یہ بھی پتا چل گیا یہ اس کا پڑوسی ہے, اور یہ بھی پتا چل گیا کہ مدعی نے اس زمین کو بیچا یا خریدا ہے. تو اب شفے کا اس کے حق میں فیصلہ کر دیا جائے گا. اور اگر وہ بیع و شراء سے انکاری ہے تو پھر کیا کیا جائے گا؟ دوسرے سے گواہ طلب کیے جائیں گے شفیع سے بھائی کہ تم کیا تم شفے کا دعویٰ کرنے آئے ہو, اور شفا تو آیا کرتا ہے بیع کے بعد, تو پہلے بیع پر گواہ پیش کرو پتا تو چلے اس چیز بکی بھی ہے یا نہیں. تو وہ گواہ پیش کر دیتا ہے, اب بھی سارا کچھ ثابت ہو گیا. تو اب اس کے حق میں کس چیز کا فیصلہ کر دیا جائے گا؟ شفے کا فیصلہ کر دیا جائے گا. یہی بات اب صاحب قدوری بیان کر رہے ہیں. دیکھیے بھائی, وَإِذَا تَقَدَّمَ الشَّفِيعُ إِلَى الْقَاضِي, بس جب آیا شفیع, اور جب آیا شفیع قاضی کے پاس, فَدَّعَ الشِّرَاءَ, بس اس نے دعویٰ کیا شراء کا, چیز کے یعنی شراء کی زمین اس شخص نے خریدی ہے, مثلا مشتری کو لے کر آیا ہے بھائی, کس کو؟ مشتری کو مثلا لے کر آیا کہ اس نے زمین خریدی ہے. وَطَلَبَ الشُّفَعَةَ, اور کس کو طلب کیا؟ شفا طلب کیا. سَأَلَ الْقَاضِي الْمُدَّعَى عَلَيْهِ, تو پوچھے گا قاضی مُدَّعَى عَلَيْهِ سے, اور وہ اس وقت کون ہے بھائی؟ اس وقت مثلا مشتری کو لے کر آیا, تو قاضی اسے پوچھے گا بھائی. ہاں بس یہاں پر مشتری بناؤ, آگے بائے کی الگ صورت آ رہی ہے بھائی. بائے میں بھی یہی چیزیں ہوں گی لیکن وہاں تھوڑا سا فرق ہے, وہ آگے بیان ہوگا. تو یہاں مدعی مشتری کو ہی رکھو بھائی.
تو یہ جب دوبارہ سنو, وَإِذَا تَقَدَّمَ الشَّفِيعُ إِلَى الْقَاضِي, جب شفیع آیا قاضی کے پاس, فَدَعَ الشِّرَاءَ, پس اس نے دعویٰ کیا اس مطالعے کی شراء کا, کہ اس نے وہ زمین خریدی ہے یا وہ گھر خریدا ہے, وَطَلَبَ الشُّفَعَةَ, شفا طلب کیا, سأل القاضی, تو قاضی پوچھے گا, کس سے پوچھے گا, المدعى علیہ, مدعى علیہ سے, وہ کون ہے یہاں پر, مشتری ہے, اس سے پوچھے گا, عنہا یعنی داری, ہا ضمیر کس کو راجع ہے, دار, اس گھر کے بارے میں پوچھے گا جس کی وجہ سے یہ شخص کیا کر رہا ہے, بھئی حدود اربع ہو, کس بات صاحب قدوری نے نہیں ذکر کی, میں نے بتایا حدود اربع بھی پوچھے, اس کے بعد کی باتیں ذکر کر رہے ہیں بھائی, اب کس چیز کے بارے میں پوچھنا تھا, سب سے پہلے حدود اربع تھا, اس کے بعد سبب کے بارے میں پوچھنا تھا, پھر اس کے بعد سبب کے بارے میں کہ ساتھ والا گھر اس کا ہے بھی یا اس کا, اس کے بعد کیا پوچھنا تھا جی, پھر اسے پوچھا جائے گا تم نے زمین خریدی ہے یا نہیں خریدی, تو اب یہ وہ دوسرا جو تھا کہ اب پوچھ رہا ہے اس گھر کے بارے میں, یہ ساتھ والا گھر اس کا ہے یا اس کا گھر نہیں ہے جس کی وجہ سے شفا کر رہا ہے, تو پوچھے گا قاضی مدعا علیہ سے, عنہا اس گھر کے بارے میں, یعنی جس کی وجہ سے شفیع شفا کر رہا ہے, کہ یہ گھر واقعی اس کا ہے, اگر اس کا ہوگا تو شفے کا حق ہوگا ورنہ شفے کا حق نہیں, فَإِنْ اَعْتَرَفَ بِمِلْكِهِ الَّذِي يَشْفَعُ بِهِ, پس اس نے اگر اعتراف کر لیا, کس نے اعتراف کیا, مشتری نے اعتراف کر لیا یعنی مدعی نے, بِمِلْكِهِ, اس شفیع کی مالک ہونے کا, الَّذِي يَشْفَعُ بِهِ, اس زمین کا جس کے ذریعے وہ کیا کر رہا ہے شفا, اس زمین یا اس گھر کے بارے میں جس کے ذریعے وہ کیا کر رہا ہے, قاضی سے پوچھے گا ہاں بھائی یہ ساتھ والا گھر کس کا ہے, اگر وہ کیا کہہ دیتا ہے ہاں واقعی یہ ساتھ والا گھر اس کا ہے تو ٹھیک, وَإِلَّا, اور اگر ایسا نہ ہو, کلفہو بِإِقَامَةِ الْبَيِّنَةِ, تو مکلف بنائے گا قاضی, کس کو مکلف بنائے گا, بِإِقَامَةِ الْبَيِّنَةِ, بینہ کے قائم کرنے کا, شفیع کو, بینہ کس سے طلب کرنی تھی, بھائی اس نے اعتراف کر لیا پھر تو بات ٹھیک ہے, بینہ کی طرف نہیں جائیں گے, اگر اس نے اقرار نہیں کیا کہ یہ ساتھ والا گھر کس کا ہے, شفیع کا ہے, تو اب شفیع کو ثابت کرنا پڑے گا یہ ساتھ والا گھر میرا ہے, تو اس سے کیا طلب کی جائے گی, تو کہتے ہیں وَإِلَّا, اور اگر ایسا نہ ہو یعنی وہ اقرار نہ کرے مطالعہ, تو قاضی مکلف بنا دے گا مدعی کو یعنی شفیع کو, بِإِقَامَةِ الْبَيِّنَةِ, بینہ کے قائم کرنے کا, فَإِنْ عَجَزَ عَنِ الْبَيِّنَةِ, بس اگر وہ عاجز آ گیا بینہ سے, استحلف المشتریہ, تو پھر قاضی قسم لے گا مشتری سے, یہ قسم لے گا, باللہ ما یعلم انہ مالک للذی ذکرہ مما یشفع بہ, تو قاضی قسم لے گا مشتری سے کہ باللہ کے, یہ قسم اٹھائے کہ باللہ وہ نہیں جانتا کہ انہو مالک, ان کی یہ شفیع جو ہے یہ مالک ہے, للذی, اس عقار کا, اس جائیداد کا, ذکرہو, جس کو اس نے ذکر کیا, تم قسم اٹھاؤ کہ تم نہیں جانتے کہ یہ کیا ہے, یہ اس ساتھ والے گھر کا مالک ہے, بھائی ساتھ کیا مانا, ساتھ وہ گھر جو اس نے ذکر کیا ہے, کہتا ہے مما یشفع بہ, یعنی وہ گھر جس کے ذریعے وہ کیا کر رہا ہے, شفا کر رہا ہے, فَإِنَّكَ لَعَنِ الْيَمِينِ, پس اگر اس نے کیا کیا, قسم سے انکار کیا, نَقَلَ يَنْقُلُ نُقُولًا, اس کا معنی ہوتا ہے قسم سے انکار کرنا, فَإِن نَقَلَ عَنِ الْيَمِينِ, پس اگر اس نے انکار کیا قسم سے, اوقامت لِلشَّفِيعِ بَيِّنَةٌ, یا قائم ہو گئی شفیع کے لیے کوئی بینہ, یعنی اس نے بینہ قائم کر دی, یہ دونوں صورتوں میں بھائی اب بات آگے چل پڑے گی, تین صورتیں آ گئیں, وہ اعتراف کر لیتا ہے یہ ساتھ والا گھر اس کا ہے, پھر بھی بات آگے, اعتراف نہیں کیا تو بینہ لے لی, بینہ ثابت ہو گیا, بات آگے چل پڑی, اگر بینہ نہیں ہے تو پھر اسے قسم لے لی جائے گی, اسے قسم سے انکار کیا, پھر بھی بات اگلے مرحلے میں آ گئے, اب سألہ القاضی, بھائی اب قاضی پوچھے گا, کس سے پوچھے گا,
اس مطالعے سے سألہ القاضی، مطالعے سے پوچھے گا قاضی، حال بتاع ام لا، کہ کیا اس نے خریدا ہے اسے یا نہیں، اس زمین کو تم اس نے خریدا ہے یا نہیں. فَإِنْ أَنْكَرَ الْبَيْعَ، اگر اس نے انکار کر دیا خریدنے کا. مطالعے کون ہے بھائی؟ مشتری نے انکار کر دیا میں نے نہیں خریدی. اگر اقرار کر لیتا ہے پھر تو بات واضح ہے، پھر بینہ کی طرف نہیں جائیں گے بھائی. اور اگر انکار کر دیا، قیل للشفیع، تو شفیع سے کہا جائے گا اقم البینہ، کیا کرو؟ بینہ قائم کرو. فَإِنْ عَجَزَ عَنْهَا، اگر وہ عاجز آ گیا بینہ سے، یعنی اس کے پاس کوئی بینہ نہیں، کوئی گواہ نہیں لا سکا، استحلف المشتریا، تو قاضی قسم دے گا، قسم لے گا قاضی مشتری سے. کیا قسم لے گا بھائی؟ پہلا مرحلہ، دو مرحلے گزر چکے ہیں. پہلا مرحلہ تھا حدود عربے کے پوچھنے کا، وہ صاحب قدوری نے ذکر نہیں کیا بھائی. اب دوسرا مرحلہ کیا تھا؟ کہ ساتھ والا گھر کس کا ہے؟ شفیع کا ہے، وہ ثابت ہو چکا. اب تیسرا مرحلہ آیا کہ بیع ہوئی ہے یا بیع نہیں ہوئی، اس کے بعد پھر فیصلہ ہونا ہے. تو اب قاضی نے کیا کیا؟ مشتری سے پوچھا تم نے خریدا ہے یا اس ساتھ والی زمین کو خریدا یا نہیں خریدا. اگر وہ اقرار کر لے پھر تو بات واضح ہو گئی، فیصلہ ہو جائے گا اسی وقت شفے کا دوسرے کے حق میں. اور اگر وہ کیا کر دیتا ہے؟ انکار کر رہا ہے بھائی، تو اب اس صورت کے اندر مدعی سے کیا طلب کی جائے گی؟ بینہ. مدعی کے ذمے کیا ہوتی ہے؟ مدعی کے ذمے بینہ، اور مطالعے پر کیا آتی ہے؟ قسم بھائی. تو ہم تو پہلے ہی مسئلہ حل کر رہے تھے، بینہ کی طرف بھی نہ جانا پڑے، قسم کی طرف بھی نہ جانا پڑے. ویسے قاضی نے اس سے پوچھ لیا بھائی تم تسلیم کرتے ہو کہ تم نے یہ زمین خریدی ہے؟ اس نے کیا کہا؟ میں تسلیم نہیں کرتا. اب مولانا، اب ایک مدعی ہے دوسرا منکر ہے، اب وہ صورت آگے مدعی پر کیا آئے گی؟ بینہ، اور منکر پر قسم آئے گی. تو چنانچہ اسے کہے گا لاؤ بھائی گواہ پیش کرو. کس کس پر گواہ اس نے پیش کرنے ہیں؟ کہ یہ اس نے زمین کیا کی ہے؟ خریدی ہے بھائی، مشتری کی بات چل رہی ہے، اس نے یہ زمین خریدی ہے. اور اگر بینہ نہ پیش کر سکے پھر کیا کیا جائے گا؟ پھر مشتری پر قسم آئے گی. سمجھ میں؟ اب وہی ذکر کر رہے ہیں، مشتری کو قسم لے گا مشتری سے قاضی. کیا قسم لے گا؟ یاد رکھنا یہاں دو صورتیں ہیں، دو قسمیں ہیں، دو صورتیں. ایک قسم تو یہ دی جائے اس کو، تم قسم اٹھاؤ کہ تم نے یہ زمین نہیں خریدی. یاد رکھنا یہ جو بینہ ہوتی ہے یہ کسی چیز کو ثابت کرنے کے لیے ہوتی ہے، قاضی صاحب ایسا ہے اس کے لیے گواہ پیش کرتا ہے. اور قسم کسی چیز سے انکار پر لی جاتی ہے. کس پر؟ انکار پر لی جاتی ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو عدم کے لیے قسم لی جاتی ہے اور وجود کے لیے بینہ بھائی. تو اب یہاں دیکھو، ایک دعویٰ کر رہا ہے دوسرا انکار کر رہا ہے، لہذا دعویٰ کرنے والے کی طرف سے کیا آئے گی؟ بینہ. اور بینہ کس پر آئے گی؟ کسی چیز کے ثابت کرنے پر. تو وہ یہ ثابت کر رہا ہے، کس چیز کو ثابت کر رہا ہے اس وقت؟ بیع کو. اور دوسرا انکار، تو اس سے قسم نفی پر لی جائے گی، نفی پر، کہ تم قسم اٹھاؤ تم نے یہ زمین ساتھ والی نہیں خریدی. اگر وہ قسم اٹھا لیتا ہے میں نے نہیں خریدی، بس اس کے حق میں فیصلہ ہو گیا، وہ اس نے خریدی نہیں ہے، یہ تو مدعی ہی نہیں، اس پر شفا تمہارا کہاں سے ہوا؟ ایک تو یہ صورت ہے. کیا قسم ہم نے لی اس سے بھائی؟ اس نے یہ زمین نہیں خریدی. دوسری صورت، دوسری صورت اس سے یہ قسم لی جائے کہ تم قسم اٹھاؤ یہ تمہارے اوپر شفے کا مستحق نہیں ہے، اس وجہ سے جو اس نے ذکر کی. کیا قسم لے گا؟ تم قسم اٹھاؤ کہ یہ تمہارے اوپر اس وجہ سے شفے کا مستحق نہیں ہے جو اس نے ذکر کی. اس نے کیا ذکر کیا تھا؟ پڑوسی ہوں میں. کیا ہوں اس کا؟ پڑوسی ہوں. تو اب قسم اٹھاؤ بھائی، یہ
یہ جو وجہ ذکر کر رہا ہے یعنی میرا پڑوسی ہونا اس کی وجہ سے یہ مجھ پر شفے کا حقدار نہیں ہے, شفے کا مستحق نہیں ہے. بھائی یہ کیا وجہ ہے, دو قسم کی قسمیں کیوں ذکر کی؟ کہتے ہیں بھائی یہ قسمیں دو قسم پر ہیں, لیکن بعض جگہ پر خرید پر قسم لی جائے گی اور بعض جگہ یہ شفے کا اس وجہ سے مستحق ہے یا شفے کا مستحق نہیں ہے اس بات پر قسم لی جائے گی. وجہ یہ بھائی یاد رکھو, میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا ہمارے نزدیک شفے کا حق کتنی قسم کے لوگوں کو ہے بھائی, اولاً خلیف فی نفس المبیع, دوسرا شریک فی حق المبیع, اور تیسرا جار. تینوں کو شفے کا حق ہوتا ہے. اور میں نے آپ کو بتایا تھا امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک بھائی پہلے دو کو شفے کا حق ہے, جار کو شفے کا حق ہی نہیں. تو ان کے نزدیک خلیف فی نفس المبیع وہ بھی شفا کر سکتا ہے, شریک فی حق المبیع وہ بھی کیا کر سکتا ہے شفا, لیکن جار سرے سے شفا کر ہی نہیں سکتا. تو اب یہ دو قسم کی یہاں قسمیں ہیں, اگر وہ صورت ہوئی جو ہمارے اور امام شافعی رحمہ اللہ کے درمیان متفق علیہ ہے جس میں ہم دونوں کا اتفاق ہے, تو قسم لی جائے گی حاصل پر, حاصل پر. اور اگر اختلافی صورت ہوئی تو پھر قسم لی جائے گی سبب پر. بھائی شفے کا سبب کیا ہے, شفا کس وجہ سے آیا کرتا ہے؟ بیع کی وجہ سے. کس کی وجہ سے؟ شفے کا سبب ہے بیع. اور حاصل کیا ہے, بیع ہو جائے گی تو کیا حاصل ہوگا, یہ ساتھ والا شفے کا مستحق ہو جائے گا. تو ایک قسم ہے سبب پر, ایک قسم ہے حاصل پر. سبب کیا ہے؟ شفے کا سبب کیا ہے؟ بے. اور جب بے ہوگی تو کیا حاصل ہوگا؟ شفے کا حق. بھائی تو دو قسم کی قسمیں ذکر کر دی. پہلی قسم میں کیا ذکر کیا, تم قسم اٹھاؤ تم نے زمین کو نہیں خریدا, یہ کس چیز پر قسم ہے؟ بے, یعنی سبب پر. کس چیز پر قسم ہے؟ دوسری صورت میں کہہ رہا کہ قاضی صاحب واللہ یہ اس وجہ سے جو اس نے ذکر کی اس وجہ سے یہ مجھ پر شفے کا مستحق, تو یہ کس چیز پر قسم دے رہا ہے؟ یہ حاصل پر ہے, یہ شفے کا حقدار نہیں. تو قسم ہے ایک سبب پر, ایک قسم ہے حاصل پر. یاد رکھنا جب آپ قاضی بن جائیں تو یہ نہیں کہ آپ کیا ہے ہر جگہ حاصل پر قسم دیتے رہیں, بلکہ بعض جگہ سبب پر قسم دی جائے گی اور بعض جگہ حاصل. اگر ایسا مسئلہ ہوا ہمارا اور امام شافعی رحمۃ اللہ کا اتفاق ہے, مثلا شفا کرنے والا یا تو خلیف ہے یا شریک ہے, خلیف فی نفس المبیع ہے یا شریک فی حق, تو یہ تو متفق علیہ ہمارے نزدیک بھی اس کو کیا ہوتا ہے؟ شفے کا حق. امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک بھی کیا ہوتا ہے؟ شفے کا حق. تو اب اس کو حاصل پر قسم دی جا سکتی ہے. بھائی کیا قسم دی جا سکتی ہے؟ کہ تم قسم اٹھاؤ یہ جو وجہ اس نے ذکر کی اس وجہ سے تمہارے اوپر شفے کا حقدار نہیں ہے. اب اگر وہ شخص شافعی المسلک بھی ہوا پھر بھی یہ قسم تو نہیں اٹھا سکتا, کیونکہ ان کے مسلک کے مطابق بھی یہ شخص یا جو خلیف ہے یا شریک ہے یہ تو شفے کا حقدار ہے, کیونکہ خلیف اور شریک کو کیا ہوتا ہے؟ شفے کا حق ہوتا ہے. تو اب وہ قسم اٹھائے گا, تو اگر خلیف یا شریک ہوا تو آپ کس پر قسم دے سکتے ہیں؟ حاصل پر. یہ تمہارے پر شفے, تم قسم اٹھاؤ یہ تم پر شفے کا حقدار نہیں ہے. تو اگر شفیع کون تھا؟ خلیف. یا شفیع کون تھا؟ تو اب حاصل پر قسم دے دو. لیکن اگر یہ جار تھا, اور جار تو مختلف فی ہے, جار میں ہمارے نزدیک شفا ہوتا ہے اور امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک نہیں ہوتا, تو اب حاصل پر قسم نہ دینا بھائی, ورنہ ہو سکتا ہے یہ مدعا علیہ کون ہو, شافعی المسلک ہو یا امام شافعی رحمہ اللہ کے مسلک پر کیا کر لے, قسم اٹھا لے. بھائی آپ تو شفا کرنے چلے, آپ تو جار تھے, آپ کیا ہیں؟ جار. آپ قاضی اس کو کہتا ہے تم قسم اٹھاؤ یہ تم پر شفے کا حقدار نہیں ہے, وہ قسم اٹھاتا ہے قاضی صاحب واللہ یہ مجھ پر یہ جو اس نے وجہ ذکر کی اس کی وجہ سے شفے کا حقدار, تو
قاضی فیصلہ کر دیتا ہے، حالانکہ اس نے تو کس کے مذہب پر قسم اٹھا لی، ان کے نزدیک تو واقعی جار کو شفے کا حق نہیں ہے، تو اس بیچارے کا حق مارا گیا یا نہیں مارا گیا؟ لہذا اس جو مختلف ان فی صورت ہو، یعنی جار آئے تو قسم کس پر دے دو؟ سبب پر، کہ تم قسم اٹھاؤ تم نے زمین خریدی ہے یا نہیں خریدی. اور اگر اگر متفق علیہ ہے تو پھر کس پر قسم دے سکتے ہو؟ حاصل پر، کہ تم پر شفے کا حقدار ہے. اب تو امام شافعی رحمہ کے نزدیک بھی حقدار ہے، ہمارے نزدیک بھی حقدار ہے، تو اب حاصل پر دے سکتے ہو. بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ کہتے ہیں تو استحلف المشتری، تو قاضی قسم لے گا مشتری سے باللہ مبتاع، کہ وہ قسم اٹھائے کہ اس نے نہیں بیچا نہیں خریدا، بھائی تا کا معنی خریدا، کہ اس نے نہیں خریدا، اور باللہ یا یہ قسم کہ باللہ جو ہے ما یستحق علی هذه الدار شفعۃ، یہ مستحق نہیں ہے اس گھر پر شفے کا، من الوجہ الذی ذکرہ، اس وجہ سے جو اس نے ذکر کی. وتجوز المنازعۃ فی الشفعۃ، بھائی دیکھو شفے کا مالک آپ نے پڑھا تھا شفیع، اس جس زمین پر اس نے شفا کیا ہے اس کا مالک کب بنے گا؟ شفیع کب مالک بنے گا؟ جب اس سے اس کی رضامندی سے، مشتری سے اس کی رضامندی سے کیا کر لے؟ زمین لے لے، یا قاضی کیا کر دے؟ تو قاضی کے فیصلہ کرتے ہی یہ شفیع اس زمین کا کیا بن جائے گا؟ مالک. اور جب مالک بنا تو اس پر کو یہ جو زبردستی والی بیع تھی یہ ثابت ہو گئی مولانا. اب کیا کرنا پڑے گی؟ اس پر سمن آئیں گے یا نہیں بھائی؟ اس کو سمن دینا پڑیں گے. تو جب یہ طلب اخذ کرنے گیا تو کیا اس پر ضروری تھا کہ سمن بھی لے کر آئے وہاں؟ کیونکہ اگر قاضی اس کے حق میں فیصلہ کر دے گا تو فوراً اس پر کیا لا ضروری ہو جائیں گے؟ سمن ادا کرنا. تو کیا اب قاضی کے پاس جب مقدمہ لڑنے گیا تو سمن کا لانا ضروری ہے، حاضر کرنا ضروری ہے؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، سمن کا حاضر کرنا ضروری، کیونکہ قبل قاضی کے فیصلے سے پہلے ابھی اس پر سمن ضروری نہیں ہے، تو لہذا لانا بھی ضروری. سمن اس پر ضروری کب ہو جائیں گے؟ جب قاضی فیصلہ کر دے گا. تو لہذا جب قاضی فیصلہ کرے گا تب پھر اس پر سمن کا لانا ضروری ہوں گے، اس سے پہلے نہیں. تو لہذا پہلے سے ہی لانا ضروری نہیں، اس کے بغیر بھی مقدمہ چل سکتا ہے، یہ بات کر رہے ہیں. وتجوز المنازعۃ فی الشفعۃ، اور جائز ہے منازع کرنا. منازع سے مراد ہے جھگڑا، یعنی یہ مقدمہ بھائی مقدمہ مراد ہے، یہ والا جھگڑا جو مقدمے کا چل رہا ہے. اور مقدمہ کا جائز ہے مولانا فی شفا کی، شفا کے اندر. وَإِن لَّمْ يُحْزِرِ الشَّفِيعُ الثَّمَنَ، اگر یہ حاضر نہ کرے شفیع ثمن کو، الى مجلس القاضی، کہاں پر؟ قاضی کی مجلس میں. ہاں وَإِذَا قَضَى الْقَاضِي لَهُ بِالشُّفْعَةِ، جب فیصلہ کر دے قاضی اس کے لیے شفے کا، لَزِمَهُ إِحْزَارُ الثَّمَنِ، تو لازم ہو گیا اس پر ثمن کو حاضر کرنا. سمجھ میں آیا؟ کیونکہ اب تو یہ مالک بن گیا بھائی، وہ زبردستی والی بحث ثابت ہو گئی بھائی، اور اب اس پر کیا واجب ہے؟ زمین کے عوض میں ثمن دے. سمجھ میں آیا؟ اب ثمن واجب ہے. اور اگر پھر اس میں بھی آدمی ٹال مٹول کرتا ہے، تاخیر کرتا ہے، تو اس کو جیل میں بھی ڈالا جا سکتا ہے بھائی. وللشفیع ان يرد الدار بخيار العين والرؤية، بھائی شفیع نے گھر لے لیا، آپ نے شفا کیا اور گھر قاضی نے، آپ نے طلب مواسبت بھی کی، طلب تقریر بھی کی، اور طلب اخذ بھی کی، اور قاضی نے آپ کے حق میں فیصلہ کر دیا. اب وہ گھر ساتھ والی کوٹھی تھی مثلا، وہ کوٹھی اب آپ اس کے مالک بن گئے. آپ گھر لینے کے، وہ کوٹھی لینے کے بعد جب آپ گئے، آپ نے پہلے اندر سے دیکھی نہیں ہوئی تھی، آپ اندر گئے دیکھا اس کو اچھی طرح، تو آپ کو پسند نہیں آئی. تو بیع کے اندر تو آپ نے پڑھا ہے خریدنے والے کو خیال رؤیت حاصل ہوتا ہے، دیکھنے سے اگر پہلے نہ دیکھی ہو چیز، تو بیع کے بعد جب دیکھے اور پسند نہ آئے تو وہ کیا کر سکتا ہے؟ چیز واپس کر سکتا ہے. تو کیا یہاں
یہاں شفیع کو بھی خیار رویت ہوگا، یعنی کہتے ہیں ہاں بھائی اس کو بھی کیا حاصل ہوگا، خیار رویت ہے، وہ اب واپس کر سکتا ہے۔ اسی طرح اگر خیار عیب بھی تھا بھائی بے کے اندر، وہ بھی اس کے لیے ہے، اس نے گھر دیکھا بھائی اس گھر کے اندر کوئی عیب نکلتا ہے، مثلا اس کی تو چھتیں ٹپکتی ہیں، تو اب اس عیب کی وجہ سے یہ کیا کر سکتا ہے، اس گھر کو واپس کر، جیسے بیع کے اندر ہوتا تھا وہی یہاں پر بھی ہوگا بھائی، کیونکہ یہ بھی دراصل بیع ہی ہوئی ہے، البتہ ہوئی جبرن ہے۔ وللشفیع ان یرد الدار بخیار العیب والرؤیتی، اور شفیع کے لیے جائز ہے کہ لوٹا دے وہ گھر کو خیار عیب اور خیار رؤیت کی وجہ سے۔ لیکن بیع کے بعد میں ایک بات آپ نے پڑھی تھی کہ بیع میں اگر آپ نے کسی سے کوئی چیز خریدنے لگے آپ، اور اس نے کہا بھائی میں کسی عیب کا ذمہ دار نہیں ہوں گا، چیز آپ کے سامنے یہی اچھی طرح دیکھنے، بعد میں میں کسی عیب کا ذمہ دار نہیں، تو اب خیار عیب آپ نے پڑھا تھا اس شخص کو نہیں رہتا بھائی، بعد میں وہ کسی عیب کی وجہ سے واپس نہیں، تو کیا شفا میں اگر مشتری نے یوں کہا کہ بھائی یہ گھر تو آپ لے رہے ہو لیکن میں کسی عیب کا ذمہ دار نہیں ہوں، تو بے میں تو وہ خیار عیب ختم ہو جاتا تھا، کیا یہاں شفے میں بھی ختم ہوگا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، یہاں پر وہ خیار عیب ختم، کیونکہ وہ عیب بے الگ قسم کی تھی، یہ الگ قسم کی ہے، وہ اس میں دونوں کی رضامندی تھی، اور یہاں تو کیا کیا جا رہا ہے، مشتری اس پر جبرن یہ بے کی جا رہی ہے بھائی۔ وَإِنْ أَحْذَرَ الشَّفِيعُ الْبَائِعَ، اب بھائی وہ صورت آ گئی، زمین کس کے پاس تھی ابھی، بائے کے پاس بھائی، بائے کے پاس بھائی، مشتری کے پاس تو زمین ہو یا زمین نہ ہو آپ اس کو عدالت میں لا سکتے ہیں، اس لیے کہ چاہے قبضہ نہ بھی ہو پھر بھی بیع کرتے ہی وہ مشتری کیا بن جاتا ہے، مبیع کا مالک، تو مالک تو زمین کا وہی تھا، اس کو آپ لا سکتے ہیں ہر صورت میں، البتہ بائے کو صرف اس صورت میں لا سکتے ہیں جب وہ کیا ہو، جب قبضہ ہو اس کا بھی، تو جب قبضہ ہو، تو کہتے ہیں وَإِنْ أَحْضَرَ الشَّفِيعُ الْبَائِعَ وَالْمَبِيعُ فِي يَدِهِ، اور اگر حاضر کیا شفیع نے بائے کو بھائی قاضی کے پاس، وَالْمَبِيعُ فِي يَدِهِ، اس حال میں کہ ابھی وہ مبیعہ یعنی وہ زمین جو ہے اسی بائے کے قبضے میں ہے، فَلَهُ أَنْ يُخَاصِمَهُ فِي الشُّفَعَةِ، تو اس شفیع کے لیے جائز ہے کہ وہ خصومت کرے اس کے ساتھ شفا میں، یعنی شفا کا مقدمہ اسی کے ساتھ بھی چلا سکتا ہے، اسی کے ساتھ خصومت کر سکتا ہے بھائی جھگڑا۔ اچھا اب بھائی شفیع کس کو لایا ہے، بائے کو لے کر آیا ہے، اب آپ نے پڑھا بھائی کہ بیع کے ثبوت ضروری تھا، اور بیع کے ثبوت کے لیے کیا چیز ضروری تھی، بھائی بائے اقرار کرے گا یا پھر کیا کرے گا، اقرار کرتا ہے میں نے واقعی زمین بیچ، باقی چیزیں ثابت ہو رہی ہیں، مثلا اقرار کر رہا ہے تو اقرار کر لیتا ہے ہاں میں نے زمین بیچی ہے، تو قاضی ابھی فیصلہ نہیں کر سکتا، بلکہ مشتری کو بھی لایا جائے گا، کیوں، کیونکہ بائے کا صرف قبضہ ہے، بائے کا صرف اصل مالک تو اب کون ہے، مشتری ہے، اور یاد رکھنا ضابطہ، اب یہاں قاضی نے فیصلہ کرنا ہے کس کے حق میں، شفیع کے حق میں فیصلہ کرنا ہے، اور غائب کے خلاف فیصلہ نہیں کیا جا سکتا، اگر مشتری تو یہ جب فیصلہ کرے گا قاضی تو یہ فیصلہ بائے کے بھی خلاف ہوا کیونکہ بائے کے ساتھ تو مقدمہ چل رہا ہے، اور مشتری کے بھی خلاف ہوا کیونکہ مشتری کیا ہے اس زمین کا مالک، تو جس کے خلاف بھی قاضی فیصلہ کرتا ہے اس کی موجودگی ضروری ہے، اس کی غیر موجودگی میں قاضی کے لیے جائز نہیں ہے کہ کیا کرے، وہ خود موجود ہونا چاہیے یا اس کا کوئی وکیل وغیرہ موجود ہونا چاہیے۔ صورت سمجھ میں آ گئی، تو یہ ضابطہ ہمیشہ یاد رکھنا، غائب کے خلاف قاضی فیصلہ نہیں کر سکتا بھائی، اس کی موجودگی ضروری۔ اب بھائی یہ کس کو لے کر آیا، خصومت کس کے ساتھ کر رہا ہے، بائے کے ساتھ،
اب معلوم ہوا اس نے زمین کس سے لینی ہے، فیصلہ کس کے خلاف ہوگا؟ دراصل بائر مشتری دونوں کے خلاف تو ہے، لیکن یہ خود جھگڑا کس سے کر رہا ہے اس وقت؟ اس وقت جو مدعا علیہ اس نے بنایا ہے، بائر کو ہے، اس کو کھینچ کر عدالت میں لے کر آیا ہے، تو اب ہم نے زمین بائر سے دلانی ہے، کس سے دلانی ہے؟ اور بائر سے تو ہم دلا بھی نہیں سکتے، کیونکہ مالک کون ہے دراصل، تو اس کا ہونا بھی ضروری، اس کو بھی لے کر آئے، پھر قاضی بائر سے پوچھے، ہاں بھائی کیا یہ زمین آپ نے بیچی؟ بائے کہتے ہیں جی ہاں میں نے بیچی. اب قاضی بائے اور مشتری کے درمیان بے کو توڑ دے گا، فسخ کر دے گا. بھائی بھائی بائے سے زمین دلانی ہے یا نہیں مشتری شفیع کو؟ اور ویسے براہ راست بائے سے لے کر دے سکتے ہیں، کیونکہ مالک کون ہے اس وقت؟ مشتری ہے. تو اب بے کو پہلے توڑ دے قاضی، فسخ کر دے. جب بے فسخ ہو گئی تو زمین کس کے پاس واپس آ گئی؟ بائے اس کا مالک ہو گیا. اب بائے سے لے کر کس کے حوالے کر دی جائے؟ شفیع اس کے حق میں فیصلہ کر دیا جائے، لہذا مشتری کی موجودگی ضروری ہے. اسی طرح اگر بائے نے اقرار نہیں کیا میں زمین نہیں میں نے نہیں بیچی زمین، تو قاضی مشتری شفیع کو کیا کہے گا؟ بینہ لے کر آؤ، یہ انکار کر رہا ہے بھائی، یہ منکر ہے اور تم مدعی ہو، تو بینہ لے کر آؤ بھائی. تو اس صورت میں بھی مشتری کی موجودگی ضروری ہے، کیونکہ بالآخر ہم نے کیا کرنا ہے؟ بیع کو فسخ کرنا ہے. تو بیع یہ کس کے خلاف فیصلہ ہے؟ مشتری اور بائے دونوں کے خلاف ہے بھائی، تو دونوں کی موجودگی ضروری ہے، کیونکہ غائب کے خلاف قاضی فیصلہ اور نہ اس کے خلاف بینہ سن سکتا ہے بھائی، اس کے خلاف بینہ بھی نہیں سن سکتا. تو بینہ کے ہوتے ہوئے بھی اور فیصلہ کرتے ہوئے بھی لہذا ضروری ہے ان کی موجودگی. تو یہی ضابطہ بیان کر لیں، ضابطہ بیان کر رہے ہیں، ولا يسمع القاضي البينات، اور قاضی نہیں سن سکتا بینہ کو، حتی یحضر المشتری، یہاں تک کہ کون حاضر ہو جائے؟ مشتری حاضر ہو جائے. تو قاضی بینہ نہیں سنے گا یہاں تک کہ مشتری حاضر ہو جائے. فیفسخ البیع بمشہد منہ، مشہد کا معنی موجودگی. فیفسخ البیع، تو قاضی بیع کو فسخ کر دے گا، بمشہد منہ، اس مشتری کی موجودگی میں. ویقضی بالشفعہ علی البائع، اور فیصلہ کر دے گا شفعہ کا، علی البائع کس کے خلاف؟ بائع کے خلاف بھائی، یعنی بائع پر فیصلہ کر دیا شفیع کے لیے. ویجعل العہدۃ علیہ، اور عہدہ اس پر ڈال دے گا. عہدہ کہتے ہیں سمن کا ضمان بھائی، تاوان، سمن کا ضمان یا تاوان کہہ لیں بھائی، سمن کا تاوان بھائی. اس وقت زمین کس سے لی گئی ہے؟ نہیں، شفیع نے زمین کس سے ملی، شفیع کو کس سے ملی زمین؟ بائے سے. جب بائے سے ملی ہے تو سمن کا ضمان بھی اس پر آئے گا، یعنی فرض کرو مستقبل میں یہ زمین کسی اور کی نکلی، پتا لگا یہ تو بائے تو اس کی تو مالک ہی نہیں تھا، یہ زمین تو کس کی تھی؟ زید کی تھی، تو وہ لے جائے گا یعنی اپنی زمین لے جائے گا. اور یہ شفیع کے پیسے ڈوبے یا نہیں ڈوبے بھائی؟ ڈوب گئے پیسے. کس کے، اور یہ کس کو دیے تھے اس نے؟ بائے کو دیے تھے. لہذا اب سمن کا ضمان بھی کس پر آئے گا؟ بائے پر. تو اب اگر کوئی مستحق، قاضی کہہ دے گا بھائی اس زمین سمن کا ضمان تمہارے اوپر آئے گا، یعنی اگر کہیں مستقبل میں کوئی زمین کا کوئی اور مالک نکل آیا تو یہ سمن کس سے وصول کیے جائیں گے؟ ہاں، یہ شفیع کے جو پیسے ہیں ان کا ضمان تمہیں دینا پڑے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ وہ صورت ہے جب زمین کس سے لے کر دی جا رہی ہے بھائی. لیکن اگر زمین مشتری سے لے کر دی گئی تو پھر یہ عہدہ بھی کس پر آئے گا؟ سمن کا ضمان بھی کس پر آئے گا؟ مشتری پر آئے گا. سمجھ میں آیا؟ مثلا بھائی بائے زمین بھی دے چکا تھا، بیچ بھی چکا تھا، اور مشتری کے حوالے بھی کر دی زمین. اب پورا مقدمہ چلا مشتری کے ساتھ، بائے نہیں ہے بھائی، بائے اجنبی بن چکا ہے. پورا مقدمہ چلا اور قاضی نے کس کے حق میں فیصلہ کر دیا؟ شفیع کے حق میں فیصلہ کر دیا. تو مشتری سے زمین لے لی جائے گی اور کس کو دے دی جائے گی؟
شفیع کو دے دی جائے گی اور مشتری کیا ادا کرے گا؟ شفیع شفیع کیا ادا کرے گا مشتری کو؟ سمن ادا کرے گا. تو یہ سمن اس نے مشتری کو دیے, لہذا اگر زمین کسی اور کی بات میں نکلی تو اب سمن کا زمان کس سے وصول کریں گے؟ مشتری سے. آپ کہیں گے بھائی مشتری نے تو بائیں سے خریدی تھی, اس کے بھی تو پیسے گئے. پھر کہتے ہیں بھائی اب مشتری کیا کر لے, بائیں پر رجوع کرے گا, جا کر بائیں سے کہے گا بھائی تم نے وہ زمین مجھے بیچی تھی وہ تو کسی اور کی نکلی, لاؤ میرے پیسے دے دو. چنانچہ بائیں سے وہ پیسے اس کو دلوا دیے جائیں گے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وَإِذَا تَرَكَ الشَّفِيعُ الْإِشْهَادَ عَيْنَ عَلِمَ بِالْبَيْعِ وَهُوَ يَقْدِرُ عَلَى ذَلِكَ بَطَلَتْ شُفَعَتُهُ. آپ کی کتابوں میں کیا ہے؟ شُفَعَتُهُ ہونا چاہیے بھائی. یہی آپ کی کتابوں میں؟ جی جی میری کتاب میں شُفَعَ ہے, ہا ضمیر بھی ساتھ ہونی چاہیے, شُفَعَتُهُ. وَإِذَا تَرَكَ الشَّفِيعُ الْإِشْهَادَ, اور جب چھوڑ دیا شفیع نے اشہاد گواہ بنانے کو. یاد رکھیے اشہاد سے مراد طلب مواسبت ہے. بین السطور لکھا ہوا یا نہیں لکھا ہوا؟ جی بھائی سب سے پہلے کون سی طلب ضروری ہے؟ طلب مواسبت کس وقت ضروری ہے؟ جیسے بیع کا, جس مجلس میں بیع کا پتہ چلتا ہے اسی مجلس میں کیا ضروری ہے؟ کہ اسے جیسے پتہ لگے فوراً کیا کہے, میں اس زمین کا شفا طلب کرتا ہوں, یہ کہنا ضروری. لہذا اگر شفیع نے اس اشہاد کو یعنی اس طلب مواسبت کو ترک کر دیا, حین علم بالبیع, جب اس کو بیع کا علم ہوا تھا جس وقت, وہو یقدر علی ذالک, اس حال میں کہ وہ اس طلب مواسبت پر قادر بھی تھا, پھر بھی اس نے ترک کر دیا, بطلت شفعتہ, تو اس کا شفا کیا ہو جائے گا؟ تو اشہاد سے کیا مراد ہوا؟ طلب مواسبت. کیا مراد ہے؟ اور سمجھ میں آئے؟ تو جیسے اس کو پتا چلے, اس کو علم ہو بیع کا, اسی وقت طلب مواسبت ضروری ہے, اور اگر وہ ترک کر دیتا ہے تو پھر اس کا شفا کیا ہو جائے گا؟ لیکن صاحب قدوری نے قید لگا دی کہ وہ قادر بھی ہو بھائی طلب مواسبت پر. کیا ہونا چاہیے؟ قادر بھی ہونا چاہیے. اگر قادر ہی نہیں ہے, مثلا بائیں اور مشتری نے قاضی کو کہا, قاضی صاحب اس نے تو طلب مواسبت کیا ہی نہیں ہے, جس مجلس میں اس کو علم ہوا بیع کا اس نے کیا کیا؟ فوراً طلب مواسبت نہیں کی. میں نے کیسے بھائی, آپ کو کیسے پتا ہے؟ وہ کہتے ہیں قاضی صاحب ہم نے جب بیع کر لی, میں نے اور مشتری نے بیع کی, ہم دونوں اس کے پاس گئے, ہمیں تھا کہ شاید یہ کہیں شفا نہ کر دے, ہم دونوں اس کے پاس گئے اور ہم نے اس کو, یہ جس مجلس میں تھا ہم نے اس کے سامنے کہا کہ بھائی ہم دونوں نے آپس میں بیع کی ہے, یہ ساتھ والی زمین میں نے بیچی ہے اس آدمی کے ہاتھ, تو شفا کرنا چاہتے ہو تو بتلا دو. یہ خاموش رہا, اس نے جواب ہی نہیں دیا قاضی صاحب. وہ جواب میں کہتا ہے شفیع, قاضی صاحب میں قادر ہی نہیں تھا جواب دینے پر, میں تو سب نماز میں مشغول تھا. تو اب قادر ہے؟ نہیں, میں قادر ہی نہیں تھا. ہاں نماز, یہ میں نماز نہیں تھا, انہوں نے مجھے اطلاع بھی دی اور نکل گئے. اب میں نماز کے بعد تو میں نے فوراً طلب مواسبت کی تھی بھائی, ہاں تو یہ قادر ہی نہیں تھا. یا کہتا ہے قاضی صاحب میں کیسے جواب دیتا, میرے جواب دینے سے پہلے ہی زید اور بکر اٹھے اور انہوں نے میرا منہ پکڑ لیا بھائی, مجھے بولنے ہی نہیں دیا. تو دیکھو عدم قدرت آ گئی. اس لیے صاحب قدوری نے کیا شرط لگا دی کہ قادر بھی ہو بھائی. اور اشہاد کہا, طلب مواسبت کو کیا کہا صاحب قدوری نے؟ حالانکہ میں نے بتلایا تھا طلب مواسبت کے اندر گواہ بنانا ضروری نہیں ہے, لیکن پھر اس کو اشہاد کیوں کہا بھائی؟ اس لیے کہ اگر قاضی کے پاس اس کو ثابت کرے گا تو اس کے لیے کیا
قاضی کو اس کا علم کس کے ذریعے ہو سکتا ہے؟ گواہ بنانے کے ذریعے ہو سکتا ہے، ویسے علم نہیں ہو سکتا، اس لیے طلب محاسبت کو صاحب قدوری نے کیا کہہ دیا؟ اجتہاد کہہ دیا۔ تو کہتے ہیں وَإِذَا تَرَكَ الشَّفِيعُ الْإِشْهَادَ، جب چھوڑ دیا شفیع نے طلب محاسبت کو، اشہاد سے مراد ہے طلب محاسبت بھائی، تو جب چھوڑ دیا شفیع نے گواہ بنانے کو یعنی اشہاد کو، حین علم بالبیع، جس وقت اسے بیع کا علم ہوا، وَهُوَ يَقْدِرُ عَلَى ذَلِكَ، اس حال میں کہ وہ اس پر قادر بھی تھا، بَطَلَتْ شُفَعَتُهُ، تو اس کا شفع کیا ہو جائے گا؟ باطل ہو جائے گا۔ وَكَذَلِكَ إِنْ أَشْهَدَ فِي الْمَجْلِسِ، اور اسی طرح ہے یعنی شفا باطل ہو جائے گا اگر اس نے گواہ تو بنا دیے مجلس کے اندر، وَلَمْ يُشْهِدْ عَلَىٰ أَحَدِ الْمُتَعَاقِدَيْنِ وَلَا عِنْدَ الْعَقَارِ، لیکن اس نے گواہ نہیں بنائے کسی ایک عقد کرنے والے پر بھی گواہ نہیں بنایا، وَلَا عِنْدَ الْعَقَارِ، اور عقار کے پاس بھی گواہ یعنی طلب تقریر اس نے نہیں کی، تو پھر اس صورت میں بھی کیا ہو جائے گا؟ اس کا شفا باطل ہو جائے گا۔ چلیے بس مولانا، ھذا هو المرام، واللہ اعلم بحقیقۃ الکلام۔